बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अगर ये ख़त लिखने के बाद बहुक्म क़ज़ाए क़दर इस तरफ हालात बदलना शुरू हो गए। यज़ीद की तरफ से नुमान बिन बशीर कूफ़ा के हाकिम थे। इनको जब ये इत्तला मिली कि मुस्लिम बिन अकील हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लिए बैत खिलाफत ले रहे हैं, तो नुमान बिन बशीर ने लोगों को जमा करके एक खुतबा दिया, जिसमें कहा कि हम किसी से लड़ने के लिए तैयार नहीं और नामैज़ शुबा या तहमत पर किसी को पकड़ते हैं। लेकिन अगर तुमने सरकशी इख्तियार की और अपने इमाम यजीद की बैत तोड़ी, तो कसम है उस ज़ात की जिसके सिवा कोई माबूद नहीं कि मैं तलवार से तुम लोगों को सीधा कर दूंगा, जब तक तलवार का दस्ता मेरे हाथ में कायम रहेगा। अब्दुल्ला बिन मुस्लिम बिन सईद हज़रमी, जो बनी उमैया का हलीफ था, ये खुतबा सुनकर खड़ा हुआ और बोला कि जो हालात आपके सामने हैं उनकी इस्लाह बग़ैर तशद्दुद के नहीं हो सकती, और जो राय आपने इख्तियार की है ये कमज़ोर और बुज़दिलों की राय है। नुमान बिन बशीर ने जवाब दिया कि मैं अल्लाह तबारक व तआला की अताअत में कमज़ोर बुज़दिल समझा जाऊँ, ये मेरे नज़दीक उससे बेहतर है कि उसकी मासियत में दलेर व बहादुर कहलाऊँ। ये देखकर ख़ुद अब्दुल्ला बिन मुस्लिम ने बराह रास्त एक ख़त यजीद को भेज दिया, जिसमें मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के आने और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लिए बैत लेने का वाक़या ज़िक्र करके लिखा कि अगर तुम्हें कूफ़ा की कुछ ज़रूरत है और उसको अपने कब्ज़ा में रखना चाहते हो, तो यहाँ के लिए किसी कवी आदमी को फ़ौरन भेजें जो आपके अहकाम को क़ुव्वत के साथ नाफिज कर सके। मौजूदा हाकिम नुमान बिन बशीर या तो कमज़ोर हैं या कस्त कमज़ोरी का मामला कर रहे हैं। इसी के साथ ही दूसरे लोगों ने भी इसी मज़मून के ख़त यजीद को लिखे, जिनमें अमारा इब्न अल-वलीद और उमर बिन साद बिन अबी वक़ास वग़ैरह शामिल थे। यजीद के पास ये खतूत पहुँचे तो अपने वालिद हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुशीर ख़ास सरजून को बुलाकर मशवरा किया कि कूफ़ा की हुकूमत किस को सुपुर्द करे। उसकी राय ये हुई कि उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को कूफ़ा का आमिल बनाया जाए, लेकिन यजीद के ताल्लुकात उसके साथ अच्छे ना थे। इसलिए सरजून ने कहा कि मैं आपसे एक बात पूछता हूँ कि अगर आज हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ज़िंदा हो जाएं और वो आपको कोई मशवरा दें, तो आप कबूल करेंगे? यजीद ने कहा कि बेशक। उस वक़्त सरजून ने हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का एक फ़रमान निकाला, जिसमें कूफ़ा की अमारत पर उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को मुकर्रर किया गया था। यजीद ने उसके मशवरे को कबूल करके उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को कूफ़ा और बसरा दोनों का हाकिम बना दिया और इसको एक ख़त लिखा कि फ़ौरन कूफ़ा पहुंचकर मुस्लिम बिन अकील को गिरफ़्तार करे और कत्ल कर दे या कूफ़ा से निकाल दे। इब्न ज़ियाद को ये ख़त मिला तो फ़ौरन न जाने का अज़म कर लिया। इधर एक वाक़या ये पेश आया कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का एक ख़त अशराफ़ अहले बसरा के नाम पहुँचा, जिसका मज़मून ये था कि आप लोग देख रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मिट रही है और बिदआत फैलाई जा रही हैं। मैं तुम्हें दावा देता हूँ कि किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करो और उसके अहकाम की तनफीज़ के लिए कोशिश करो। ये ख़त खुफिया भेजा गया था और तो सब ने इस ख़त को राज में रखा, लेकिन मुनज़िर बिन जारूद को ये ख्याल हुआ
کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ خط لانے والا خود ابن زیاد کا جاسوس ہو، اس لیے اس نے یہ خط ابن زیاد کو پہنچا دیا، اور جو شخص یہ خط لے کر آیا تھا اس کو بھی ابن زیاد کے سامنے پیش کر دیا۔ ابن زیاد نے اس قاصد کو قتل کر ڈالا اور اس کے بعد اہل بصرہ کو جمع کر کے ایک خطبہ دیا جس میں کہا کہ جو شخص میری مخالفت کرے میں اس کے لیے ایک عذاب علیم ہوں، اور جو موافقت کرے اس کے لیے راحت ہوں۔ مجھے امیر المومنین نے کوفہ بچانے کا حکم دیا ہے، میں صبح وہاں جا رہا ہوں اور اپنے بھائی عثمان بن زیاد کو بصرہ میں اپنے قائم مقام بناتا ہوں۔ میں تمہیں متنبع کر دینا چاہتا ہوں کہ اس کے حکم کی مخالفت کا دھیان کبھی دل میں نہ لانا، اور اگر مجھے کسی شخص کے متعلق خلاف کی خبر ملی تو میں اس کو بھی قتل کر دوں گا، اور اس کے ولی کو بھی، اور اس کے خاندان کے عریف لیڈر کو بھی۔ تم مجھے جانتے ہو کہ میں ابن زیاد ہوں۔ اس کے بعد ابن زیاد اپنے مسلم بن عمر باہلی اور شریک ابن اور کو ساتھ لے کر کوفہ کی طرف روانہ ہو گیا۔ کوفہ کے لوگ پہلے سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آمد کے منتظر تھے، اور ان میں بہت سے لوگ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہچانتے بھی نہیں تھے۔ جب ابن زیاد کوفہ میں پہنچا تو ان لوگوں نے یہی سمجھا کہ یہی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ وہ جس مجلس سے گزرتا سب یہ کہہ کر اس کا استقبال کرتے تھے کہ مرحبا بکا یا ابن رسول اللہ۔ ابن زیاد یہ منظر خاموشی کے ساتھ دیکھ رہا تھا اور دل میں کڑتا تھا کہ کوفہ پر تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پورا تسلط ہو چکا ہے۔ اب پورے شہر کوفہ میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنے کی خبر مشہور ہو گئی۔ لوگ جوک در جوک زیارت کے لیے آنے لگے۔ ادھر نعمان بن بشیر والی کوفہ کو یہ خبر ملی تو باوجود یزید کا ملازم ہونے کے اہل بیت کا احترام دل میں رکھتے تھے اپنے گھر کا دروازہ بند کر کے بیٹھ گئے۔ ابن زیاد ان کے دروازے پر پہنچا۔ لوگوں کا ایک ہجوم اس کو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ کر اس کے ساتھ تھے، جن کا شور و شغب اور ہنگامہ نعمان ابن بشیر نے اندر سے سنا تو وہیں سے آواز دی کہ جو امانت میرے سپرد ہے وہ آپ کے حوالہ نہ کروں گا، اس کے علاوہ میں آپ سے لڑنا نہیں چاہتا۔ ابن زیاد خاموشی کے ساتھ یہ سب مظاہرے اور والی کوفہ کا معاملہ دیکھ رہا ہے۔ اب اس نے دروازہ کے قریب پہنچ کر نعمان کو آواز دی کہ دروازہ کھولو، میں ابن زیاد ہوں، یزید کی طرف سے مامور ہو کر آیا ہوں۔ اس وقت دروازہ کھولا گیا اور اندر جانے کے بعد پھر بند کر لیا گیا۔ اگلے روز صبح ہی ابن زیاد نے اہل کوفہ کو جمع کر کے ایک تقریر کی جس میں کہا کہ امیر المومنین نے مجھے تمہارے شہر کا حاکم بنایا ہے اور یہ حکم دیا ہے کہ تم میں جو شخص مظلوم ہو اس کے ساتھ انصاف کیا جائے، اور جو اپنے حق سے محروم کر دیا گیا ہے اس کو اس کا حق دیا جائے، اور جو شخص اطاعت اور فرما برداری کرے اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، اور جو سرکشی اور نافرمانی کرے یا جس کی حالت اس معاملہ میں مشتبہ ہو اس پر تشدد کیا جائے۔ خوب سمجھ لو کہ میں امیر المومنین کا تابع فرما رہ کر ان کے احکام کو ضرور نافذ کروں گا۔ میں نیک چلن لوگوں کے لیے مہربان باپ اور اطاعت کرنے والوں کے لیے حقیقی بھائی ہوں، اور میرا کوڑا اور میری تلوار صرف لوگوں کے لیے ہے جو میری اطاعت سے بغاوت کریں اور میرے احکام کی مخالفت کریں۔ اب آپ لوگ اپنی باتوں پر رحم کھائیں اور بغاوت سے باز آئیں۔ اس کے بعد شہر کے تمام عرفاء، نمائندوں اور لیڈروں کو خطاب کر کے حکم دیا کہ تمہارے شہر میں جتنے آدمی باہر کے پردیسی ٹھہرے ہوئی ہیں یا یزید کے مخالف ہیں ان سب کی تفصیلات فوراً میرے پاس پہنچا دو۔ جو شخص ایسے لوگوں کی رپورٹ ہمیں دے دے گا وہ بری سمجھا جائے گا،
اور جو نہ دے گا وہ اپنے پورے حلقہ اثر کا ضامن و ذمہ دار ہوگا کہ اس میں کوئی شخص بھی ہماری مخالفت نہ کرے گا، اور جو ایسا نہ کرے گا اس سے ہمارا اور ذمہ بری ہے، ہم اس کو قتل کر دیں گے۔ اور جس شخص کے حلقہ اثر میں خلیفہ وقت یزید کا کوئی مخالف پایا جائے گا اس کو اسی کے دروازے پر سولی پر چڑھا دیا جائے گا اور اس کا حق نمائندگی سلب کر لیا جائے گا۔ ناظرین محترم، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ڈھیروں دعائیں آپ سب کے لیے، جہاں رہیں خوش رہیں، اور جو حضرت امام حسین کی شہادت کا فلسفہ ہے اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔